जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद एंड सुबह खैर। बात करेंगे मैट्रिक आर्ट्स के तलबा के लिए एक बड़ी और गैर मामूली पॉलिसी तब्दीली सामने आई है। तालीमी हुकाम ने ऐलान किया है कि मैट्रिक आर्ट्स ह्यूमैनिटीज़ के तलबा अब इंटरमीडिएट सतह पर प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस और दीगर जो साइंस ग्रुप्स हैं उनमें दाखिला ले सकेंगे। और ये पॉलिसी 2026 के पहले सालाना SSC इम्तिहानात से नाफिजुल अमल होगी। बज़ाहिर ये फैसला जो हमारे हज़ारों तलबा हैं उनके लिए नए दरवाजे खोलता ज़रूर दिखाई देता है, लेकिन सवाल ये भी है कि क्या ये तालीमी निज़ाम के लिए वाकई खुशाइंद है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर तालीम अख्तर अराइन साहब, इनसे मिलते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम अख्तर साहब, कैसे हैं आप? सुबह खैर। सबसे पहले तो यहीं से बात शुरू करते हैं। कोई भी ज़रा सी भी सोच रखने वाला इस बात को जानने की कोशिश करता है कि इस पॉलिसी की तब्दीली से क्या मज़बूत नताइज आएंगे या फिर नेगेटिव नताइज आएंगे। आप इसको किस तरह देखते हैं? देखिए, बेसिकली पेरेंट्स बखूबी ये बात अभी सुन भी रहे हैं और जानते हैं कि बहुत से बच्चे शुरू में गलत फैसला कर लेते हैं और वो चाहते हैं कि आगे चल के फ्यूचर साइंस में लेके जाएं और ख़ास तौर पे कंप्यूटर साइंस में जाएं, और वो आर्ट्स ले लेते हैं और बाद में फिर जो है उनके स्किल्स उभरते हैं और बाद में वो फील करते हैं कि ये मिसिंग एलिमेंट है। तो इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमीशन ने ये पॉलिसी इसी वजह से तरतीब दी है क्योंकि आप देखा गया कि FSC में शॉर्टफॉल भी आ रहा है, नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स भी कम हैं और ये रुझान भी है कि IT की तरफ और साइंस की तरफ बच्चे बाद में आना चाहते हैं और वो सब्जेक्ट ग्रुप चेंज करना चाहते हैं। तो इस बुनियाद पर जो है ये तमाम पाकिस्तान के जो बोर्ड्स की जो कोऑर्डिनेशन कमीशन बना हुआ है वो पॉलिसीज़ बना सकता है। उन्होंने ये पॉलिसी बनाई है जो कि खुश आइन है और ये एक अच्छी खुशखबरी है उन बच्चों के लिए जो वाकई अपने तालीमी मैदान में थोड़ी सी मेच्योरिटी लेकर आए हैं। इंटरमीडिएट के लेवल में जब एज आती है तो थोड़े से बड़े होते हैं तो सोचते हैं कि मुझे ये जाना चाहिए। इसमें ज़्यादातर प्री मेडिकल में तो नहीं जाना चाहेंगे, प्री इंजीनियरिंग में जाने वाले तलबा काफ़ी हैं और इंटर कंप्यूटर साइंस में जाने वाले तलबा काफ़ी हैं, उनके लिए एक अच्छा मौका है। मगर अभी तक इसका ये मयार कायम नहीं किया गया। वो हर बोर्ड एक तरीक़ाकार डिसाइड करेगा कि 60% आर्ट्स में लेने के बाद या 70% लेने वाला बच्चा या A ग्रेड लेने वाला, या हो सकता है उसका एक कोई टेस्ट भी कंडक्ट करें कि भी टेस्ट करेंगे तो फिर, क्योंकि जब साइंस का स्टूडेंट होता है वो रेगुलर स्टूडेंट कहलाता है। तो जो कॉलेज भी उनको एडमिशन देगा वो पहले से एक डिज़ाइन करेगा और पॉलिसी, तो उसके बाद इंशाल्लाह ये एक खुशाइन है उन बच्चों के लिए जो वाकई थोड़े सीरियस हो चुके हैं मैट्रिक के बाद। और दूसरी तरफ ये है कि एक छोटा सा कंपटीशन भी है उन बच्चों के लिए कि जो बच्चे ऑलरेडी साइंस मैट्रिक करके ऊपर आए हैं और इंटरमीडिएट में जो है वो खुद सब्जेक्ट FSC से आर्ट्स की तरफ चले जाते हैं, वो बेचारे साइंसेस के सब्जेक्ट क्लियर नहीं कर पाते। तो वो खला पूरा भी हो सकता है कुछ ब्राइट स्टूडेंट आने की वजह से और एक कंपटीशन का एनवायरनमेंट भी बनता है। मगर असल बात पता है क्या, असल बात मयार को कायम करना है जो कि इस मुल्क में, उसके लिए IBCC को पॉलिसीज़ बनानी चाहिए। यहाँ की आवाम, पेरेंट्स, गवर्नमेंट, तमाम स्टेक होल्डर को उस पर अमल करना चाहिए। हमारा मयार तालीम इतना अच्छा हो, न सिर्फ नंबर की दौड़ में हो, कॉन्सेप्ट बेस्ड एजुकेशन की तरफ जाएँ। तो ये जो साइंस के ऑलरेडी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मुकाबला मजीद क्या टफ हो जाएगा, कंपटीशन बढ़ जाएगा? देखिए, ये डिपेंड करता है स्टूडेंट टू स्टूडेंट। बेसिकली जैसे कि मैंने फरमाया कि बेसिकली आपने देखा भी शायद होगा, बहुत से बच्चे FSC के अंदर साइंसेस के सब्जेक्ट में सप्लीज आ जाती हैं। वो FSC कर तो रहे होते हैं, फिर बाद में मजबूरी में वो उसको चेंज करते हैं, कन्वर्ट करते हैं कि चलो आर्ट्स में कर लें, इंटरमीडिएट तो हो जाए। तो अब वो खला भी तो पूरा करना है और कई बच्चे ऐसे ब्राइट निकलेंगे जो आर्ट्स में मैट्रिक करके आए थे और अब वो साइंसेस में जो है ना बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो ऐसे बच्चों को मौका देना भी बहुत अच्छी बात है। अच्छा, लेकिन क्या इनके जो इसमें फ़र्क नहीं, बुनियादी फ़र्क नहीं है साइंस और आर्ट्स में, तो उससे क्या तलबा बैलेंस कर पाएंगे उस वक्त? देखें, पूरी दुनिया के अंदर ये इस तरह से होता है, ये पाकिस्तान नहीं है कि एक बार गलती हो गई, आर्ट्स ले लिया तो अब हम आर्ट्स में ही जाएंगे। ऐसा नहीं है। दुनिया में ऐसा होता है कि आप इंटरमीडिएट लेवल तक होता है, डिप्लोमास होते हैं क्योंकि ज़्यादातर डिप्लोमा भी कहलाते हैं। जैसे एक है GSD, एक अमेरिकन डिप्लोमा है, वो जर्नल साइंस डिप्लोमा है जो कि डायरेक्ट, वो मैट्रिक की भी ज़रूरत नहीं है, वो डायरेक्ट जो है वो आप इंटरमीडिएट A लेवल इक्विवेलेंसी है। तो दुनिया में ऐसे कई चीज़ें होती हैं कि आप सब्जेक्ट ले लें, एडिशनल A लेवल कर लिया 4 सब्जेक्ट से, अब आप चाहते हैं कि मैं साइंस की तरफ चला जाऊं, अब साइंस के 2 सब्जेक्ट पढ़ लीजिए साथ में,
اور وہ ایڈیشنل سبجیکٹ دے دیجئے تو آپ سائنس کے اسٹوڈنٹ بن گئے. تو یہ کوئی اتنی انہونی بات نہیں ہے, کوئی اب نارمل بات نہیں ہے. اچھا, تو پھر اس کے ساتھ کیا ضروری ہے کہ جس طرح آپ نے کہا یہ پالیسی اگر لے کر آ رہے ہیں اور نافذ العمل ہوگی 2026 سے, تو اس کے ساتھ مزید کوئی اور پالیسیز بنانے کی بھی فوری ضرورت ہوگی؟ دیکھیں, میں پھر بھی یہی دوبارہ وہی بات کرتا ہوں, ہمیں معیار تعلیم کو بلند کرنے کے لیے, کانسیپچل ایجوکیشن کے لیے, روٹ ایجوکیشن سے باہر نکلنے کے لیے, نمبروں کی دوڑ سے باہر نکلنے کے لیے ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ ایسی پالیسیز بنائیں جو ہمارے کوشچن پیپرز ہیں وہ اتنے سیکرٹ وے میں تیار ہوں, ایسے تیار ہوں کہ بچہ اپنے اون ورڈنگ میں لکھے, اس کی جو چیکنگ کا طریقہ کار ہے اس کے معیار کو بڑھانا ہے, صرف یہ ٹک لگا کے نمبر دینے والا سسٹم نہیں ہونا چاہیے. یہاں پر ہمیں بہت پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے تاکہ طالب علم کے اندر جو ہے وہ رجحان ہو, اس کو پتہ ہو کہ اگر میں پڑھوں گا اور صحیح لکھوں گا, صحیح رپلائی کروں گا تو مجھے نمبر ملیں گے, تاکہ آگے جس بھی پروفیشنل ڈگری کے لیے وہ پروسیڈ کرنا چاہتے ہیں اس کے اندر ایکسل کریں. ادروائز پروفیشنل ڈگریز جو ہے وہ لینے میں ان کو بہت دقت پیش آتی ہے, ایون ان کا جو ایڈمیشن ٹیسٹ ہے وہ پاس نہیں کر سکتا. کوالٹی آف ایجوکیشن کی تو ہر وقت ہر جگہ بات ہوتی ہے, وہ تو آپ کو شروع سے لے کے نا بگننگ سے ہی آپ کو کرنی پڑتی ہے. لیکن یہاں پہ بدقسمتی والی بات ہے نا, یہ المیہ ہے کہ اس طرح کے فیصلے بڑی دیر سے ہوتے ہیں کہ کوالٹی آف ایجوکیشن بعد میں دیکھی جاتی ہے. اصل تو صرف یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اصل آپ کا رزلٹ کیا ہے, آپ کی مارک شیٹ کیا آپ کو دکھا رہی ہے, چاہے آپ نے کس طرح ہی پاس کیا ہو ایگزام کو. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تبدیلی جو خاص طور سے جو طلبہ کا کریئر ہے ان کو بہترین مواقع فراہم کرے گی؟ جی, دیکھیں, تمام طلباء کو تو مواقع فراہم نہیں ہوتے. کوشش یہی ہوگی کہ جو بچے واقعی ٹیکنیکل مائنڈ رکھتے ہیں, سائنسز کا مائنڈ رکھتے ہیں, وہ غلطی سے فیصلہ کر کے آرٹس میں چلے گئے, یا اس وقت ان کی بجٹ اجازت نہیں دیتی تھی, انہوں نے پرائیویٹ آرٹس کر لیا, اب وہ کہتے ہیں کہ اپنی تعلیم کو آگے جاری رکھیں اور وہ انجینئرنگ کی کسی برانچ میں جانا چاہتے ہیں. میڈیکل میں تو میں نہیں سمجھتا کہ اتنے زیادہ بچے جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سے بچے پری میڈیکل لے لیتے ہیں مگر وہ ان کی امیدوں پہ پانی پھر جاتا ہے اور وہ سب ڈاکٹر نہیں بن پاتے. گو کہ اب بہت سی اور فیلڈز بھی آ گئی ہیں میڈیکل سائنسز کے اندر, ایف ایس سی پری میڈیکل والوں کے لیے, بٹ یہ ہے کہ وہاں پر اتنی کھپت نہیں ہے. تو انجینئرنگ سائٹ پر ہے, انجینئرنگ کی بہت سی برانچز ہیں, کمپیوٹر سائنس کی طرف بہت سی برانچز ہے, فیوچر ہے اسی چیز کا, تو اس میں ایسے بچے کی کھپت بہت زیادہ ہے اور وہ بچے جو ٹیلنٹڈ ہوں گے وہ اپنا راستہ بنا لیں گے. جی اچھا اختر صاحب, اس ایسے موقع پہ ابھی آپ نے کہا نا پری میڈیکل میں بہت سارے بچے ایڈمیشن لے لیتے ہیں, اس کی بھی بہت بڑی وجہ ایک ہے کہ جو آپ کے پیرنٹس ہوتے ہیں, والدین, وہ ان کا بہت پیچھے سے ہوتا ہے کہ بھائی پش کرتے ہیں کہ وہ پری میڈیکل میں جائیں. والدین کو جب اس طرح کی پالیسیز اب نافذ العمل ہونے والی ہیں تو ایسے موقع پہ والدین کو کیا احتیاط کرنی چاہیے, کون سے سٹیپ لینے چاہیے اپنے بچوں کے معاملے میں؟ سب سے پہلے تو پیرنٹس کو پیدا ہوتے ہی کوئی لیبل نہیں لگا لینا چاہیے کہ یہ میری منزل ہے. چائلڈ کے رجحان کو دیکھنا ہوتا ہے جو کہ نارملی پرائمری کے اندر ڈسکور کر لیا جاتا ہے کہ اس کے ملٹیپل انٹیلیجنس یا کس طرح کے رجحانات ہیں, دلچسپی ہے, تو ان کو پالش کرنے کے موقع دیے جائیں. دوسری بات, جو اصل بات وہ یہ ہے کہ کاؤنسلنگ, کیریئر کاؤنسلنگ کا فقدان ہے ہمارے ملک میں. اسکول لیول پہ ہونی چاہیے, پیرنٹس کو کیریئر کاؤنسلنگ کروانی چاہیے اپنے بچے کی, بلکہ خود اپنے آپ کو بھی ایجوکیٹ کریں کہ کس طرح کے ٹیلنٹ رکھنے والے بچے کس کیریئر میں زیادہ ایکسل کر سکتے ہیں, تو تبھی جا کے کوئی ہمارے لیے رائٹ پرسن اور رائٹ پلیس ہوگا. ادروائز تو آپ دیکھیں یہاں مس فٹ لوگ بہت زیادہ ہیں. جو ڈاکٹر نہیں بننا چاہیے تھا, پولیٹیشین بننا چاہیے تھا, وہ MBBS کر کے پولیٹیشین بن گیا یا نہیں بنا, یا کوئی ایک بزنس مین بننا چاہیے تھا, وہ ڈاکٹر بن گیا. مائنڈ نہیں کیجیے گا, وہ تھا تو بزنس مین, تو اس نے جا کے پھر اس خدمت خلق کے پروفیشن میں بھی وہی کام کرنا تھا. تو اس طرح سے بہت سے مس فٹ لوگ ہیں, وہ تھوڑے کم ہو جائیں گے. کیریئر کاؤنسلنگ بہت امپورٹنٹ ہے. نو یور چائلڈ, ایک جملہ رٹ لیں اپنے پیرنٹس, رٹنا کیا کہ لکھ کے لگا دیں کہ نو یور چائلڈ, میں نے اپنے بچے کو جاننا ہے. میں نے روزانہ سوچے میں نے اپنے بچے کی آبزرویشن کرنی ہے, اس کو جاننا ہے. اگر وہ کوئی کھلونے توڑ رہا ہے, کھول رہا ہے, بنانے کی کوشش کر رہا ہے, وہ اس کے حساب سے آپ اپنے آپ کو ٹرین کریں اور پیرنٹنگ سیکھیں, کیریئر کاؤنسلنگ کریں. اور اسکولوں کو بھی چاہیے کہ کیریئر کاؤنسلرز جو ہیں بلائیں اور بچوں کو فیلڈ ٹرپس ایسے کرائیں, ڈفرینٹ انڈسٹریز میں لے کے جائیں تاکہ ان بچوں کے اندر شوق و ذوق پیدا ہو. بالکل, بہت اچھی آپ نے بات کی. بہت شکریہ اختر صاحب, آج کے پروگرام میں آپ آئے اور آپ نے بتایا کہ کس طرح سے ہمیں اپنے بچوں کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور سب سے مین چیز اپنے آپ کو سپورٹ پہلے کریں, کیونکہ کریئر کاؤنسلنگ پہلے آپ کی ضروری ہے, اس کے بعد آپ اپنے بچوں کا کریئر بنا سکیں گے. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, رہیے گا ہمارے ساتھ.